बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इजलास था या कॉन्फ्रेंस थी जो कि हुई, और उसके बाद एक बहुत ही बड़ा अहम और मजबूत बयानिया या बयान आलामिया जो है वो मंजर आम पर आ चुका है, जिसमें कि बहुत इंतखाबात के हवाले से भी, अमन व अमान के हवाले से भी, सोशल मीडिया के हवाले से भी, 9 मई के हवाले से भी बहुत अहम ऐलानात या पैगामात हैं जो कि दिए गए हैं। इसमें आज जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, इसमें ये कहा गया है कि आम इंतखाबात में मदद फराहम करने पर कानून के जो इदारे हैं उनकी तारीफ़ बनती है और तारीफ़ की गई। साथ में ये भी कहा गया कि मुसल्लह अफवाज का इंतखाबी अमल से कोई ताल्लुक़ नहीं था। मुश्किलात के बावजूद मुसल्लह अफवाज ने इलेक्शन के दौरान इलेक्शन कमीशन की हिदायत की रोशनी में महफूज माहौल फराहम किया। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने फेक न्यूज़ और मिस इन्फॉर्मेशन पर तशवीश का इजहार किया। चंद अनासिर गलत खबरें फैलाकर आवाम में मायूसी फैलाना चाहते हैं। ऐसे अनासिर सोसाइटी में तकसीम पैदा करना चाहते हैं। मीडिया बिलखुसूस सोशल मीडिया के कुछ मफाद परस्त अनासिर ने मुसल्लह अफवाज को बग़ैर किसी सबूत के बदनाम किया। और फिर इसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अज़्म के मुताबिक 9 मई के मनसूबा साज़ों और सहूलतकारों से सख्ती से निपटा जाएगा। ये भी कहा कि दूसरी जानिब हुकूमत की तश्कील भी जो अब हो गई है। अच्छा, चूँकि वज़ीर आज़म की बात का उन्होंने कहा है, तो वज़ीर आज़म मुतअद्दिद बार जब वो वज़ीर आज़म थे तब भी और हाल ही में जो इंटरव्यूज़ हुए, हमसे भी जो उनका इंटरव्यू हुआ था इंतखाबात से बिल्कुल कुछ दिन पहले, उसमें उन्होंने ये कहा था कि 9 मई के जो वाक़यात में मुलव्विस लोग हैं उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा, उनको कटहरे में खड़ा किया जाएगा। तो एक तो ये तौसीक की गई है उस फैसले की आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में, यानी ज़ाहिर है कि अब ये एक पैगाम भी है कि इसके ऊपर किसी किस्म की जो लचक है उसका मुज़ाहरा या नरम रवैये का मुज़ाहरा नहीं होगा। अब हुकूमत इसके ऊपर क्या करेगी, इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के ओथ लेने के बाद, हलफ लेने के बाद मुख्तलिफ ममालिक के जो तैनाती पैगामात हैं वो पहुँच रहे हैं, मुबारकबादें आ रही हैं, और इसमें अमरीका की तरफ से एक बड़ा ज़बरदस्त स्टेटमेंट आया है स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से, जिसमें कि उन्होंने अगली हुकूमत के साथ मिलकर काम करने का इरादा किया है। मरियम नवाज़ साहिबा के बनने के ऊपर, वज़ीर आला बनने के ऊपर भी बहुत गैर मामूली रद्द-ए-अमल है जो कि स्टेट डिपार्टमेंट ने दिया है। नरेंद्र मोदी साहब जो हैं वज़ीर आज़म इंडिया के, उन्होंने भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मुबारकबाद दी है। इसी तरह रशिया है, ईरान है और दीगर ममालिक भी। तो इसका मतलब ये है कि बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर हुकूमत को तस्लीम किया गया है या उसकी जो क्रेडिबिलिटी है उसके ऊपर सवालात नहीं हैं, जो फौरी तौर पर ये पैगामात भी आए। लेकिन इसी तरह के पैगामात 2018 में भी आए थे जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने थे। अच्छा, ये भी आपको बता दें कि अमेरिका जो है उस हाल ही में अगर आपने देखा हो तो उससे मुतालबा भी किया जाता रहा तहरीक इंसाफ की जानिब से कि आप ऑडिट कराएं और आप शफाफ इंतखाबात के हवाले से जो है वो अपना रद्द अमल दें या उसके ऊपर अपना जो बयान है वो दें। लेकिन अब जो है उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट सामने आ गया। बहुत से चैलेंजेस हैं इस हुकूमत को, लेकिन सबसे बड़ा सियासी इस्तेहकाम का चैलेंज है। और आज आपने देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से जेल में मिले और उसके बाद उन्होंने एक बहुत सख्त स्टेटमेंट भी दिया और उन्होंने ये कहा है कि सूबे के हुकूक के लिए हर हद तक जाऊँगा। 9 मई के वाक़यात पर भी जुडिशल कमीशन की बात की है और इसी तरह से असद कैसर साहब ने भी कहा है कि ये ना हो कि इतने हालात ख़राब हो जाएँ कि बगावत की तरफ जाना पड़े। यानी बहुत सख्त स्टेटमेंट्स हैं जो कि असद कैसर साहब ने दिए हैं। अली अमीन गंडापुर साहब ने कल बायकॉट भी किया था वज़ीर आज़म की हल्फ़े वफ़ादारी का। आज जो कल मफ़ाहमत की बात हो रही थी, मिसाक़े मफ़ाहमत और मिसाक़े मईशत की बात हो रही थी, आज अलीमा खान साहिबा जो कि इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद बाहर आई और उन्होंने गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने मुस्तरद किया है हर खान को और ये कहा है कि इमरान खान साहब नहीं चाहते कि वो गुफ्तगू करे या कोई किसी किस्म की जो मुफ़ाहमत है वो क्या कह रही हैं और क्या पैगाम उन्होंने दिया इमरान खान साहब का, वो ज़रा सुनिएगा। खान ने क्लियर किया एक बात कि जिन्होंने मैंडेट चोरी किया, जिन्होंने करप्शन किया और जिन्होंने इस मुल्क का पैसा लूटा है, उनको आप कह रहे हैं कि उनके साथ ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन नेल्सन मंडेला की कैसे आप कर सकते हैं, क्योंकि फिर आप जेल के दरवाजे खोल दें और सबको बाहर निकाल दें। तो उन्होंने कहा कि हम नज़रियाती जो डिफरेंसेस हैं उसके लिए ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन हो सकती है, लेकिन जहाँ पे मैंडेट चोरी हुआ है और जहाँ पे करप्शन है उसके अंदर बिल्कुल भी कोई मुफाहमत नहीं है।
ये एक पैगाम था जो कि उन्होंने दिया। आज फॉर्म 45 भी 26 दिनों के बाद अपलोड हुए हैं इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे, जिसमें बहुत ज़्यादा तनकीद भी की जा रही है और एतराज़ात भी है। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर पाबंदी भी ज़ेर बहस है, जिसमें कि आज 17 दिन हो गए एक्स यानी ट्विटर को बंद हुए, और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इस मामले के ऊपर समाअत हुई है। कैसी होगी ये हुकूमत और क्या मीडिया के हवाले से कैसी होगी? क्या इस हुकूमत के पाँव पालने में ही नज़र आ रहे हैं? ये भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अता तारड़ साहब, जो कि मुमकिना तौर पर वज़ीर इत्तलात होंगे। बहुत शुक्रिया। काबीना भी बात करेंगे बाय द वे। नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ हैं, जिनका नाम आज गवर्नर की रेस में शामिल हो चुका है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया। जनाब सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, मारूफ कानूनदान हैं, लॉयर हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मेरा ख्याल है राजा साहब से इब्तदा की जाए। राजा साहब, ये सब कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का ये ऐलान है, बयान है या पैगाम है, आप किन मानों में लेंगे इसको? देखिए, जो बयान दिया गया है उसको उसी मानों में लिया जाएगा, लेकिन जो अमल है वाक़यात को सामने लाने का, आज आपने कहा फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन ने अपलोड किए हैं अपनी वेबसाइट पे, ताख़ीर से किए हैं, 14 दिन के अंदर करने होते हैं, उन्होंने 26 या 27 दिन बाद किए हैं। उनसे एक नया, मैं समझता हूँ, एक ज़ाविया जो है हमें मिलता है इस इलेक्शन के हवाले से। इस पर अब तहकीक होगी, कुछ बात सामने आना शुरू हो भी गई है। तो इससे मैं समझता हूँ जो वाक़यात हैं उन तक पहुँचने में हमें बड़ी हद तक मदद मिलेगी। इसके साथ साथ कानूनी अमल भी जारी रहेगा, ट्राइब्यूनल में हो या हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में हो, तो इस अमल को चलने दें। ये हमारे आइन का तकाजा है, ये हमारे आइन में इस अमल की गुंजाइश है कि हम कभी ना कभी तो हकीकत तक पहुँचें, सच तक पहुँचें, और सच ऐसा हो जिसको साबित किया जा सके। वो सिर्फ मेरे दिल का सच ना हो, आपके दिल का सच ना हो, तो उस तरफ हमें बढ़ना चाहिए। और इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, इस सच के रास्ते में हमें कोई बंद नहीं बांधने चाहिए। और जब सच सामने आएगा तो उसका एक अपना असर हुआ करता है कौमों की ज़िंदगी पर। अच्छा, आपको बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, और बहुत से एतराज़ात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन उसके बावजूद कहा जा रहा है कि आगे बढ़ना है। आज आपने अलीमा खान साहिबा का स्टेटमेंट सुना है, फिर आपने ये बयानिया जो अलामिया है इसको देखा है जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का है, तो आपको क्या लगता है कि महाजराई है जो कि अपने उरूज तक जा सकती है? नहीं, इसको जाना नहीं चाहिए। देखिए, जो मुझे बात समझ आई है जो अलीमा खान साहिबा के हवाले से आपने की, वो यही कह रही है ना कि हकीकत जो है, सच जो है, उसको सामने आने दो, तो आने दीजिए सच को सामने। अगर उस सच के नतीजे में कोई और सूरत पैदा होती है, उसके अगर कोई मुहर्रिकात हैं या उससे कोई नताइज हासिल होते हैं, तो हम क्यों डरें उन नताइज से? सच को आने दें सामने, और सच के नतीजे में जो भी सूरत हाल पैदा होगी सियासी सतह पे, इंतज़ामी सतह पे, उसको हमें खंदा पेशानी से कबूल करना चाहिए। अच्छा चंद साहब, आपका क्या कहना है? एक तो ये पहले तो ये कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का जो अलामिया है, ये पैगाम है, तौसीक भी है हुकूमत की, जो भी इससे पहले भी कार्रवाइयाँ होती रही, अब भी है, लेकिन एक ओवरऑल आपका इस पे मौक़िफ़ क्या है? मेरे ख्याल में तो इलामिया ठीक है, जारी हुआ है, लेकिन इस मुल्क में अब ज़रूरत है एक मफाहमत की, और अगर इस मुल्क को हमने आगे लेके चलना है तो जो हमसे गलतियाँ हुई हैं पॉलिटिकल जमातों से ख़ुसूसी तौर पे, मेरे ख्याल में हमें उसका तदारक होना चाहिए और हमें बेहतरी की तरफ जाना चाहिए। हर वक्त हम दूसरे इदारों की तरफ देखते रहें तो ये पिछले 50 साल से हम वही रवायती सियासत करते आ रहे हैं, इससे मुल्क आगे नहीं चलेगा। आगे चलेगा, हम पॉलिटिकल फोर्सेस को बैठ के आपस में बात करनी पड़ेगी, और हमें पब्लिक को ये बावर कराना पड़ेगा कि हम आपके लिए बैठे हैं। एजेंडा सिर्फ पब्लिक की वेलफेयर, गुड गवर्नेंस, रूल ऑफ लॉ, ये होना चाहिए। बेशक इलेक्शन कमीशन की रिफॉर्म्स हो, जो भी हो, इलेक्शन में धांधली हर जमात इल्ज़ाम लगा रही है, और इस मुल्क में कभी कोई इलेक्शन आइडियल नहीं हुआ, ये भी हकीकत है। तो क्या हमने फिर वाना है या आगे चलना है? फैसला ये करना होगा कि हम चाहते क्या हैं। तो मेरे ख्याल में हमें आगे चलना चाहिए। मगर बिटरनेस तो है ना, आपने देखा नहीं है जो तहरीक इंसाफ की तरफ से असद कैसर साहब हो या जो उन्होंने बातें की हैं वो काफ़ी काबिल एतराज़ बातें हैं, लेकिन मैं समझता हूँ पार्लियामान के अंदर खड़े होके बेशक बातें करें,
बैठ के सुने भी, इज्जत के साथ बात सुने भी, इज्जत के साथ करें भी, जो एक पार्लिमानी रवायात है। और जो रूल्स हमारे हैं वो किसी इदारे पे आप तनकीद नहीं कर सकते, बड़े क्लियर हैं। तो मेरे ख्याल में हम एक दूसरे पे ज़रूर तनकीद करें, जो मर्जी आप करें, एक दूसरे को जो महज़ब तरीके से आप कर सकते हैं वो करें। लेकिन देखना यह है कि क्या हम यही करते रहेंगे, इसमें पब्लिक का क्या पेट्रोल डीजल सस्ता हो जाएगा, क्या गर्दिशी कर्जा गालियों से कम हो जाएगा, क्या रूल ऑफ लॉ आ जाएगा, क्या जो लोग अदालतों में धक्के खा रहे हैं, जो गंदा पानी पी रहे हैं वो साफ हो जाएगा, क्या काश्तकार जो तबाह हो गया है वो ठीक हो जाएगा। देखना यह है कि आखिर हमने इलेक्शन लड़ने, हुकूमतें आपने सिर्फ पावर एंजॉय करने के लिए, असेंबली में पहुंचने के लिए, या वज़ीर आज़म, वज़ीर आला हाउस, गवर्नर हाउस में बैठने के लिए, प्रिविलेज एंड पर्क्स लेने के लिए तो नहीं आप इलेक्शन लड़ने। अल्टीमेटली तो आपने पब्लिक को सर्व करना है, पब्लिक को सर्व करना है, तो उनकी नुमाइंदगी का हक अदा करना है। वो देखिए ना, वो कह रहे हैं कि हम बात नहीं करेंगे जब तक कि आप रिलीज, आज भी असेंबली के अंदर एक करारदाद आई है कि खान साहब को रिलीज करें, 9 मई के लोगों को रिलीज करें, सीबीएम करें, तब आगे बढ़े। तो नहीं कर सकता ना। हाँ, जो सियासी कैदी हैं जिन पे दफा 144 से छोटे छोटे मुकदमे हैं, वो गुड जेस्चर के तौर पे होने चाहिए, लेकिन वो बैठ के बात करें तो मेरे ख्याल में बेहतर बात हो सकती है। और जो जिन पे मुकदमात हैं 9 मई के या कोई और केसेस हैं, वो तो अदालतों के जरिए अदालतें रास्ता लेंगी ना अपना कानून। ये कोई नहीं, आम आदमी के लिए जो कानून होगा खास के भी लिए वही होगा। तो आप या तो आप जेलों में सारे लोगों को जेल खोल दें, या फिर मैं समझता हूँ वो खुद भी ये नहीं चाहेंगे। अगर वो रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं तो वो खुद भी ये, उनको ये अब जुडिशियल इंक्वायरी की बात हो रही है, जो कल बिलावल साहब ने भी कहा था साहब के बना दें उसके ऊपर, लेकिन क्या जुडिशियल इंक्वायरी, और उसके ऊपर एग्रीड भी हैं, असद कैसर साहब हो, राजा साहब हो, सब कहते हैं कि भाई दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए, क्योंकि बेनिफिशरी कौन है इसके ऊपर बात हो रही है। कौन है बेनिफिशरी? वैसे देखिए, मैं एक तो चंद साहब ने जितनी बातें की, एज ए पॉलिटिकल वर्कर मेरी तमाम बातों से इत्तेफाक है। देखिए, हमें अब आगे बढ़ना है, हम अवाम हमारी तरफ देख रही है। ये तकसीम की सियासत, गालम गलोच की सियासत, इल्ज़ाम तराशी की सियासत, आप गवाह हैं। हम अपोजिशन में थे, दिन रात हमारे लीडरान को कैद में डाला जा रहा था, मुंह पे हाथ फेर के कहा जा रहा था एसी उतार दूंगा, खाना बंद कर दूंगा, दवाई बंद कर दूंगा, मूंछों से पकड़ के तुम्हें डाल दूंगा, शायद खाकान मैं तुम्हें पकड़ लूंगा। हम तब भी हम कह रहे थे अम्मी साके मईशत कर लो, उस साइड पे खड़े होके। और ये वक्त का धारा है, आज हम इधर बैठे हैं, कल वो बैठे थे, कल फिर वो बैठ जाएंगे, हम इधर बैठ जाएंगे, ये चलता रहता है। बिल्कुल, ये इसी तरह चलना है, मगर हमारा किरदार याद रखा जाएगा। हमने अवाम के लिए, इस मुल्क की फलाह बहबूद के लिए क्या किया वो याद रखा जाएगा। और देखें, लेकिन जो सीबीएम्स की बात हो रही है कि अगर कुछ आप जो आम वर्कर्स हैं जिनको पकड़ा गया, और बड़ी तादाद में लोगों को पकड़ा गया है, उनको रिहा करें। 9 मई के ऊपर आपने देख लिया, वो कह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर जो करेंगे करेंगे। 2 जुडिशियल कमीशन के मुतालबात है, मैं दोनों पे बात करना चाहता हूँ। क्या किसी को शक है कि ये अलीमा बाजी, ये नौरीन बाजी, ये उज़मा बाजी, ये तीनों हमशीरा जो हैं इमरान खान साहब की, ये कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद नहीं थी? क्या किसी को इस बात में शक है कि हसन खान न्याजी साहब जो उनके भांजे हैं, उन्होंने वर्दी की वहाँ पे बेहुरमती कोर कमांडर हाउस के बाहर नहीं की? क्या किसी को शक है कि इनके मेन रहनुमा सारे वहाँ पे मौजूद नहीं थे? और देखिए, जवाब क्या पेश किया जा रहा है कि हमें गोली क्यों नहीं मारी, हमारा रास्ता क्यों नहीं रोका, हमारे पे डंडे क्यों नहीं बरसाए, शेलिंग क्यों नहीं की? क्या कोई, आप सियासी जमात हैं, पहले ज़ियारत रेजिडेंसी जला दी दहशतगर्दों ने, इन्होंने जिना हाउस जला दिया, तो क्या अब इसका मतलब है कि अब कार्रवाई होगी? नहीं, मैं देखिए, मिसाके मफाहमत की बात हुई है, क्यों हुई है? ये चाहते हैं कि जुडिशियल कमीशन बना दिया जाए। मुझे बताएं, आखिरी दफ़ा इस मुल्क में जुडिशियल कमीशन की रिकमेंडेशंस पे अमल दरामद कब हुआ था? नहीं होता अमल दरामद। और ये चाहते हैं ट्रायल रोक दिए जाएं। अब ट्रायल चल रहे हैं, कमीशन बनेगा, ट्रायल वहीं के वहीं रुक जाएंगे। अगर कुछ ऐसे कैदी हैं जिनके खिलाफ कोई सबूत, कोई शवाहिद मौजूद नहीं है, उनको बिल्कुल रिहा होना चाहिए। मैं एक एज ए रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ माई पार्टी, एक कौमी असेंबली के रुकन के तौर पे आपके शो पे ये बात कर रहा हूँ। मिसाके मफाहमत की मेरे वज़ीर आज़म ने बात की है, अपनी तकरीर में बात की है, बिल्कुल होना चाहिए। मगर ये इसको जो NRO का रंग दे रहे हैं कि खान साहब को रिलीज कर दिया जाए। खान साहब के खिलाफ जो केसेस हैं उनको कोर्ट्स ने ट्राई किया है, कोर्ट्स ने इंडाइट किया है, अपील के फोरम मौजूद हैं। देखिए, और दूसरा इलेक्शन वाला भी, जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनता है वो हाई कोर्ट के जजेस पे मुश्तमिल है,
آپ کیا ان ہائی کورٹ کے ججز پہ اعتماد نہیں کر رہے یا آپ خان صاحب کی اپیلیں ہائی کورٹ میں جائیں گی, سپریم کورٹ میں جائیں گی؟ اچھا یہ ٹھیک ہے, آپ دونوں چیزوں کے اوپر الیکشن ہو راجہ صاحب یا پھر یہ سائفر ہو یا پھر یہ 9 مئی کے واقعات ہوں, ان سب کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں جوڈیشل کمیشن بنائیں. کل بلاول صاحب نے بھی اس کے اوپر بات کی, آپ لوگوں کا بھی یہی مطالبہ ہے, تو پھر کیا حرج ہے؟ خان صاحب کہتے ہیں میں نے تو بالکل بات ہی نہیں کرنی, مساق مفاہمت کے اوپر آنا ہی نہیں ہے, چوروں سے بات نہیں کرنی, تو پھر بات آگے کیسے بڑھے گی؟ نہیں, یہ کوئی نہیں کہہ رہا بات نہیں کرنی. جب ہم پارلیمان میں بیٹھے ہیں, پارلیمان میں بالکل گفتگو ہوگی. اصل مسئلہ یہ ہے, دیکھیں میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ 8 اور 9 فروری کی رات کیا ہوا میرے ساتھ. میں اب جب گھر سے باہر نکلتا ہوں تو سینکڑوں لوگ مجھے روکتے ہیں, راستہ روکتے ہیں اور مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ پہ ہم نے اعتماد کیا تھا, آپ کے پاس ہمارا ٹرسٹ ہے, آپ اس کا کیا کر رہے ہیں, ہمیں لا کے دیجئے ہمارا مینڈیٹ واپس. مجھے وہ ایک قدم آگے نہیں بڑھنے دیتے. میں تو گھر سے نکلتا بھی کم ہوں اسی لیے کہ کہیں بھی میں چلا جاؤں تو یہ مجھ سے تقاضا ہوتے ہیں. میں انہیں کیسے کہوں کہ بٹی پاؤ, کیسے میں ان کو کہہ دوں کہ جو آپ جانتے ہیں حقیقت, جو میں جانتا ہوں حقیقت, ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کریں گے. لہٰذا یہ بات تو بالکل آپ لکھ لیجئے کہ الیکشن کے حوالے سے ہماری جد و جہد جاری رہے گی. اب یہ کہنا کہ عدالتیں ہیں, بالکل ٹھیک ہے ہم عدالتوں میں جائیں گے, لیکن 9 مئی کے حوالے سے صوبہ پنجاب میں بالکل آپ میں آ رہا ہوں, میں 9 مئی پہ بھی آتا ہوں, میں 9 مئی پہ بھی میں آتا ہوں. دیکھیں 300 صوبائی حلقے ہیں, لگ بھگ 140 قومی اسمبلی کے حلقے ہیں, ان کے لیے صرف 2 عدالتیں قائم کی گئی ہیں, ایک جج صاحبان پر مشتمل. یہ تو 20 سال میں ان کے مقدمے نہیں ہو سکتے. تو ہمیں نظر آنا چاہیے کہ نظام میں کوئی خواہش ہے سچ تک پہنچنے کی. اگر نظام ایک کارروائی کرتا ہے بس کارروائی کرنے کی خاطر کہ وہ بن گئے 2 ٹرائیبیونل, جاؤ اب اگلے 20 سال یہاں مقدمے لڑو, اسمبلی کی مدت تو 5 سال ہے, تو یہ کوئی راستہ نہیں ہے. ان کے لیے ہمیں گفتگو کرنا ہوگی, ہر سطح پہ گفتگو کرنا ہوگی کہ آپ ایک ایسا راستہ دیجئے جو تصادم کی طرف نہ جائے, جو واقعتاً ایک قانونی حل دے چیزوں کا. اسی طرح 9 مئی کے حوالے سے دیکھیں میں نے کیمپین کی ہے اپنے حلقے میں, مجھے بات جو بڑی وضاحت سے سامنے آئی کہ اس میں ملوث وہاں پہ موجود شاید 200-300-400 لوگ ہوں گے. ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے, ہزاروں لوگوں کے روزگار ختم ہوئے ہیں. یہ کیوں ہوا؟ اس واقعے کی بنیاد راج صاحب یہ بات آپ کی درست ہے کہ ہونا چاہیے. بالکل, اور عمل کا جو بینیفیشری کی بات ہو رہی ہے, یہ میں چند صاحب مجھے یہ بتائیں کہ وہ کہتے ہیں جی بینیفیشری کون ہے اس معاملے کا, جو کہ جس نے فائدہ اٹھایا اس صورتحال سے, اس کو پکڑا جائے. یہ آج بھی مطالبہ ہوا ہے, اسد کیسر صاحب کو بھی ہم سن رہے ہیں, علیمہ خان صاحبہ نے بھی یہ کہا ہے. تو بینیفیشری کون تھا اس معاملے کا؟ میں بینیفیشری پہ نو کومنٹس, میں نہیں کومنٹس کرنا چاہتا. لیکن یہ ایک بات حقیقت ہے کہ جو ورکر پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ پکڑ دکڑ جو تمام ضلعوں میں ہوئی ہے, وہ اب کیونکہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کام کر رہی ہے, اور گڈ جیسچر کے طور پہ پرائم منسٹر صاحب کو یا چیف منسٹر صاحبان کو, کے پی کے میں تو ان کی اپنی گورنمنٹ ہے, تو پنجاب ہوگا یا سندھ ہوگا یا سارے صوبوں میں یہ ہماری سیاسی حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ بتائیں کہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اور پولیٹیکل ورکروں کی پکڑ دکڑ بند ہونی چاہیے, خوف اور ہراسمنٹ ختم چاہیے. جن کا آپ نے ٹرائل کرنا ہے, جو بیچارے ورکر. چند صاحب ایک طرف علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو میرے وسائل ہیں ان کے لیے میں کسی حد تک جاؤں گا. نہیں دیکھیں وہ دوسری طرف اسد کیسر صاحب بھی بہت سخت بات ہے. بالکل میں بتاتا ہوں, دیکھیں یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں یہ پریشر ٹیکٹس ہیں سارے, یہ سارے پریشر ٹیکٹس ہیں. الٹیمیٹلی مفاہمت کی طرف آنا پڑے گا, جتنا لیٹ کریں گے اتنا ملک کا نقصان ہوگا. لیکن جو بینیفیشری آپ نے نہیں کہا, مگر بینیفیشری میں نے راجہ صاحب سے پوچھ رہا ہے. بینیفیشری دیکھیں اگر اس وقت کے پرائم منسٹر نے کہا یا بات شہباز شریف کی بات کر رہے ہیں, نہیں میں اس کی 9 مئی کی بات کر رہی ہوں, جس میں کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ کامیاب ہو جاتا تو یہ آرمی چیف کے خلاف سازش تھی. نہیں, یہ سازش اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں اس سے پہلے بھی آرمی چیف کے خلاف تو سازش تھی, اس میں تو کوئی شک نہیں, کوئی دوسری رائے نہیں. ان کی اپوائنٹمنٹ کے وقت بھی لانگ مارچ ہوا, وہ تو بڑی کلیئر چیز ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ اسی بات پہ ہمیں نہیں کھڑے ہو رہنا چاہیے, ہمیں آگے آنا چاہیے, اور یہ ہمیں کام چھوڑ دینا چاہیے کہ میری مرضی کا چیف ہوگا یا ڈی جی آئی ہوگا تو وہ حلال ہے, میری مرضی کا نہیں ہوگا تو وہ حرام ہے. یہ اس سلسلے سے, اور میرے لیے گیٹ نمبر 4 کھلا ہوگا تو وہ حلال ہے, جب دوسروں کے لیے کھلے گا تو وہ حرام ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے اگر ہم نے سیاست کرنی ہے. راجہ صاحب بڑے کلیئر ہمیشہ رہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے بھی, سیاسی معاملات کے حوالے سے بھی, اور میں تو بہت آپ کی اس معاملے پہ مداح ہوں راجہ صاحب. لیکن سوال یہ کہ اس دن جو کچھ ہوا تھا اگر وہ کامیاب ہو جاتا
तो फिर बेनिफिशियरी कौन होता? यानी जो भी हुआ उसकी तहकीक करे ना, क्या हुआ। हम तो यही कह रहे हैं कि हमें बिल्कुल ये वजाहत नहीं है कि असल वाक़या क्या था और वाक़या बन क्या गया है। उसकी तहकीकात होनी चाहिए कि वहाँ पे कुछ लोग गए थे, 100 थे, 200 थे, 300 थे, उनके क्या अहदाफ थे। ये बात तो सामने आ ही नहीं रही। इतने माह गुजर गए हैं, हमें नहीं अभी तक समझ आ रहा। एक बयानिया ये है कि वहाँ लोगों को एक तरह से धकेला गया उस जानिब, उनको मरगूब किया गया, लेकिन पूरी बात सामने आनी चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत बड़ा ये मामला था, एक मुजाहिरा था जो शायद बिल्कुल सही, आधा सच तो होता तारक साहब। अभी तक बिल्कुल सही बात है, आधा सच तो नहीं होना चाहिए। जो कल बिलावल साहब ने कहा वो प्रैक्टिकल है, लेकिन क्या उसके नतायज को तस्लीम किया जाए? 9 मई के जितने मुल्जिमान हैं, राजा साहब जो बात कर रहे हैं, कोई एक भी ऐसा नहीं है जिसकी शनाख्त ना हुई हो। इन्होंने क्या किया, बेचारे मासूम पॉलिटिकल वर्कर जो घर में टिकटॉक के सारा दिन देखते थे, उनके जहनों में जहर भरा, उनको इंस्टिगेट किया कि आओ लिबर्टी राउंड अबाउट। और आप देखें वो खवातीन जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रही है, 2-3 खवातीन के फुटेज हैं, उन्होंने ये बाजू ऊपर किए हुए और कह रहे हैं कि जी आज हम फलां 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 कर देंगे और निकलो घरों से, और हम कोर कमांडर हाउस जा रहे हैं। ये सारे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, उनकी बात में किसी ने कानूनी मावनत तक नहीं की। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़ाती मफाद की खातिर, अपनी अना की खातिर पॉलिटिकल वर्कर्स को इस्तेमाल किया, और जब उनके माँ बाप रो रो के दुहाइयाँ देते रहे कि इनको सजा हो जानी है, जेलों में है, किसी ने कानूनी मावनत तक नहीं की। तो मुझे बता दें कि अगर उसमें से एक भी बंदा नॉन आइडेंटिफाइड है जिसकी शनाख्त नहीं हो, मगर अब तो ये आपका काम है ना, अब आप हुकूमत में है ना, अब आपको उन मजलूमों देना, उन्हें सजा बिल्कुल। और उनको ट्रायल चलने चाहिए, शफाफ तरीके से चलने चाहिए, कंक्लूड होने चाहिए। राजा साहब मेरे उस्ताद हैं, बड़ा एहतराम है, मैं इनसे कम ही डिसएग्री करता हूं, मगर देखें बिल्कुल ट्रायल चलने चाहिए। अपील का राइट आगे मौजूद है, रिट का राइट मौजूद है, इवन मिलिट्री ट्रायल के जो ऑर्डर्स हैं उसके खिलाफ आप रिट में हाई कोर्ट जा सकते हैं। अच्छा, ये अब मगर अब ये तब होगा जब जुडिशल कमीशन बनेगा, इसके ये मामला हो, साइफर हो या दीगर मामलात हो। लेकिन जो आज हमने देखा है कि अगर मफाहमत या मिसाक मईशत की बात है या मफाहमत की बात है, असेंबली में बैठे हुए लोग तो बात करेंगे, गाजर और स्टिक यानी छड़ी वाला जो मामला है वो किस हद तक जाएगा और वो कहाँ तक जा सकता है, मफाहमत बिलाखिर कहाँ होगी, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब 9 मई की बात हो रही थी, अभी मफाहमत की बात हो रही है, मफाहमत के अंदर अब मीडिया की भी बात हो रही है। ऑफ कोर्स जो आज सोशल मीडिया के हवाले से भी एक कहा गया है कि जिस तरह के मकासद लोगों ने पूरे किए हैं और मज़मूम मकासद थे, अनासर थे, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। गीत तारक साहब, इसको क्या हम किन मानों में लें? क्या पहले से ट्विटर बंद है, वो मामला हाई कोर्ट में है, और ज़्यादा सख्तियाँ होने वाली हैं क्या? मैं ये समझता हूँ कि ट्विटर के हवाले से, मैं तो देखें पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हूँ, मैंने मुशर्रफ द्वार में भी बड़ी स्ट्रगल की, 1 साल हम सड़कों पे रहे। देखिए, मैं रेगुलेशन के ख़िलाफ़ हूँ, मैं इस कंट्रोल के ख़िलाफ़ हूँ, मगर हम सियासी जमातों को आपस में बैठ के कोई रूल्स ऑफ द गेम तय करने। ये नहीं हो सकता कि एक मेजर आदिल राजा यूके में बैठे पाकिस्तान के दुश्मनों से फंडिंग करवाए और पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ काम करे और सियासी जमातें उसके एजेंडे को प्रमोट करें। ये काम नहीं हो सकता। हमें आपस में एक चार्टर करना है पॉलिटिकल पार्टीज को, मैं स्टेट की बात नहीं कर रहा, कि क्या रेड लाइन है जो क्रॉस नहीं होनी चाहिए। तमाम हमारी सोशल मीडिया टीम्स करती हैं, इनकी थोड़ी कम करते हैं, बाकी जमातों की सोशल मीडिया टीम्स के लोग करते हैं, और वो भी एक्टिविस्ट हैं, उनका भी एक बेंट ऑफ माइंड है। हमें एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट अपने आप के ऊपर लागू करना है। देखिए, कोशिश क्या होती है कि वो तो सियासी जमातों को करना है ना, फिर मीडिया उसका निशाना बनता है ना, फिर मीडिया का क्या करेगा? आजकल वीलॉग्स या जो यूट्यूबर्स भी हैं, एंगलिंग है ना, नहीं बहुत वो तो बहुत क्या है कि आज मेरी कोशिश है सुबह उठ के कि आज पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर जाए, आज मेरी कोशिश है कि मैं कोई ऐसी बात करूं कि पूरे मुल्क में आग लग जाए, मैं ऐसी सनसनी फैलाऊं, उसका थंबनेल भी ऐसा बनता है कि वो एजेंडे के साथ होता है। देखें, हमने अगर इस मुल्क को बचाना है, पूरी दुनिया में कैसे चेक, कोई चेक नहीं है इसके ऊपर, कैसे आप चेक करेंगे? कोई ना कोई इसका कोड ऑफ कंडक्ट, डूज और डोंट्स का बिल्कुल बनना चाहिए, अदरवाइज ये चीज हमें ले बैठेगी। देखिए, बाहर से ऐसे ऐसे वीलॉग होते हैं, किसी दिन स्टॉक मार्केट क्रैश कर जाती है, किसी दिन वो ऐसी बात कर देते हैं, अच्छा, और कोई तस्दीक का कोई तरीका नहीं है। आप जो मर्जी, फैक्ट चेक एक मसला है, बिल्कुल वो तो एक बड़ा मसला है, लेकिन सर अब आपकी हुकूमत, मैं भी एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, जो मर्जी आप कर लें,
یہ میجر عادل راجہ جیسے لوگ جو باہر بیٹھ کے پاکستان کے خلاف یا اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں، اس کا ایک ہی حل ہے، پولیٹیکل قیادت کو ایک ٹیبل پہ بیٹھ دینے، دوسرے دن معاملات ٹھیک ہو گئے۔ میں نے یہ بات کی، اور اس کے علاوہ آسمان کوئی ڈیموکریٹک کوئی مہذب طریقہ مجھے اور بتا دے، باقی لڑائی ہے، اور لڑائی میں لوزر سارے ہوں گے۔ میں بڑا اوپن کہہ رہا ہوں، لڑائی میں کوئی ایک فریق لوزر نہیں ہوگا، سارے لوزر ہوں گے۔ جو یہ کہتا ہے نا کہ تارڑ صاحب لوزر ہوں گے تو میں بچ جاؤں گا، یہ غلط ہے۔ اسد کیسر صاحب نے ڈسون کیا ہے راجہ صاحب، بالکل صحیح بات ہے، لیکن کیا اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ میں عرض کر رہا ہوں اسد کیسر صاحب نے نہیں، دیکھیں ایک بڑی جماعت اور جماعت سے ہٹ کے جماعت کے جو سپورٹر ہیں وہ جماعت کے ممبر نہیں ہوتے، لوگوں کے اپنے رجحان ہوتے ہیں۔ اگر وہ کسی جماعت کا سپورٹر ہے تو اس کے رجحان کو آپ جماعت کا رجحان یا جماعت کی پالیسی قرار نہیں دے سکتے۔ جب ایک ذمہ دار اسد کیسر صاحب جیسے نے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے عادل راجہ صاحب سے، تو وہ ایک اہم میں سمجھتا ہوں جماعت کی سطح پر ایک اعلان ہے، تو اس اعلان کو آپ کو وقت دینی چاہیے۔ سوشل میڈیا پہ کیا ہوتا ہے، کون کس کو ری ٹویٹ کرتا ہے، یہ باتیں جماعت کی پالیسی کی عکاسی نہیں کرتی۔ لیکن ایک فیک پروپیگنڈا بھی تو ہے نا راجہ صاحب، آپ تو خود لائر ہیں ماشاءاللہ اور آزادی اظہار کے بہت دائی ہوگا۔ دیکھیں اس کا کیا کرے پروپیگنڈا، دیکھیں میں عرض کروں فیک پروپیگنڈا کی وجہ سے آپ میڈیا کو بند نہیں کر سکتے۔ جب اخبارات تھے ان میں بھی فیک پروپیگنڈا ہوتا تھا، پھر ہم نے دیکھا کہ سفید صفحے چھپنا شروع ہو گئے جب مارشل لا آیا۔ آپ کو ماننا پڑتا ہے کہ جب آپ آزادی دیتے ہیں اظہار کی تو اس اظہار میں کچھ باتیں غلط بھی اظہار ہو جائیں گی، لیکن آپ اس غلط اظہار کے خوف سے پورے کے پورے اظہار کو بند کر دیں، پورے ٹویٹر کو بند کر دیں، یہ کسی طرح مناسب نہیں ہے۔ غلط بیانیے کا جواب صحیح بیانیہ ہے۔ آپ اپنی شدت سے، اپنی قوت سے، ریاست کی قوت سے صحیح بیانیے کو بیان کیجئے۔ کوئی ایک یوٹیوبر جو ہے وہ ریاست سے زیادہ استطاعت نہیں رکھتا۔ اب راجہ صاحب جیسے بالکل صحیح بات ہے، اگر ایکسیس ٹو انفارمیشن ہوگی تو چیزیں ختم ہوں گی، لیکن کل اگر حیدر مہدی صاحب یا ان سے اپنا ڈس ایسوسیٹ کیا ہے اسد کیسر صاحب نے عادل راجہ سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مفاہمت کی طرف بھی آپ جا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اندر جو ہاکس ہیں ان کو روکا جائے۔ بالکل میں یہی عرض کر رہا ہوں، دیکھیں یہ جب کہا جاتا ہے نا کہ پی ٹی آئی بالکل دور ہے ہر مفاہمت سے، ہر ڈائیلاگ سے، تو بالکل غلط بات ہے۔ کچھ بنیادی معاملات ہیں جن میں الیکشن ایک بہت بنیادی مسئلہ ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آئندہ اس ملک میں اقتدار جو ہے اور اقتدار کی تبدیلی عوام کے ووٹ سے ہوگی یا کسی منصوبے کے تحت ہوگی کہ اس جماعت کو اتنی سیٹیں ملنی ہیں، اس کو اتنی ملنی ہے۔ اگر ہم نے جمہوریت کو قائم رکھنا ہے تو ہمیں اس الیکشن کی شفافیت، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب جو بات کر رہے ہیں نا وہ اس سے آگے کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں میرے وسائل مجھے نہیں دیں گے تو میں آؤں گا، میں باہر نکلوں گا۔ نہیں وہ بالکل دوسری بات ہے۔ اور اسد کیسر صاحب بھی بغاوت کی بات ہے، مجھے گزارش کرنے دیں اس کا جی نہیں وہ غلط ہے، میرا نہیں خیال ایسی کوئی بات کی ہے انہوں نے یا ان کا ایسا کوئی مقصد ہے۔ جہاں وسائل کا تعلق ہے وہ تو صوبوں کے درمیان گفتگو چلتی رہتی ہے، کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ بھی ہے، آئین میں بھی دیا ہوا ہے کہ کس صوبے کو کیا رائلٹی ملنی ہے۔ خیبر پختونخوا کا بہت عرصے سے یہ گلہ ہے کہ ان کو مکمل رائلٹی نہیں ملتی جو ان کے آبی وسائل ہیں، اس حوالے سے تو یہ معاملات وہ ہیں جن کا احاطہ آئین کرتا ہے، آئین کے اندر ان کی استدعا کی جا سکتی ہے۔ یہ ایک سیاسی معاملہ بھی ہے اور آئینی معاملہ بھی ہے، اس کو ہمیں زیادہ طول نہیں دینا چاہیے۔ کوئی ریاست پاکستان کے خلاف بغاوت نہیں کر رہا۔ بالکل صحیح بات ہے، لیکن چند صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ پریشر ٹیکٹکس ہے جو بھی ہے، لیکن اس کا ایک پیغام تو جا رہا ہے۔ آخری حد تک کیا تحریک انصاف جا سکتی ہے یا 9 مئی ایک دفعہ خدا نہ خواستہ پھر ہو سکتا ہے؟ اس کے امکانات بہرحال موجود ہیں۔ ایک طریقہ ہے ڈیموکریٹک اور پارلیمانی طریقہ کہ آپ الیکشن لڑتے ہیں، الیکشن کی کوتاہیاں خامیاں آپ دور کرنے کے لیے آپ ڈیو پروسیس اپناتے ہیں۔ دوسرا طریقہ ہے غیر جمہوری، آپ لڑائی لڑیں گے، آپ لانگ مارچ کریں گے، آپ لڑائی لڑیں گے، سڑکوں پر آئیں گے، اس رزلٹ کیا نکلے گا؟ غیر جمہوری قوتوں کو آپ پھر نہیں روک سکتے، آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوگی۔ الیکشن ہوئے، جماعتیں الیکشن نہیں مان رہی، دھاندلی زیادہ الیکشن کہہ رہے ہیں، پھر اس کے بعد آپ جلاؤ گراؤ کی طرف جاتے ہیں، آپ اسمبلی کو نہیں چلنے دیتے، تو پھر پبلک کے پاس آپ کس منہ سے ہم جائیں گے کہ ہم سیاستدانوں کے پلے کیا ہے پھر کہ ہم آپس میں بیٹھ کے بات بھی نہیں کر سکتے، ہم آپس میں بیٹھ کے مفاہمت بھی نہیں کر سکتے، پھر ہم کسی تیسرے کو نہیں روک سکتے۔ اور پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ کون اس طرف لے کے جا رہا ہے، پبلک کو یہ دیکھنا ہوگا کون دیکھیں۔ کوئی نہیں جا رہا اس طرف۔ سر میری بات، رائے صاحب ایک سیکنڈ، رائے صاحب دیکھیں، آپ جیسے سیزن لوگ بیٹھے ہیں پی ٹی آئی میں، بڑے بڑے سیزن لوگ ہیں، میں خود ان کے ساتھ ہوں، مجھے پتا ہے مفاہمت کی بات بڑے کم لوگ کرتے ہیں پی ٹی آئی میں، بزامت کی زیادہ کرتے ہیں۔
اور اس وقت بھی یہی آپ کو بھی پتا ہے، میرے تو بڑا کلیئرٹی ہے اس معاملے میں کہ مفاہمت کے بغیر یہ ملک آگے نہیں چل سکتا. بالکل لڑائی سے یہ ملک جس کو مرضی وزیر اعظم بنا دے، جس کو مرضی لیڈر آف دی اپوزیشن بنا دے، یہ ملک اب لڑائی میں آگے نہیں چل سکتا. اب عوام کو کیا ہم دکھا رہے ہیں؟ ایک ایک منٹ ہم ضائع کر رہے ہیں. خربوں روپے الیکشن پہ لگا ہے. کون کہہ رہا ہے کہ الیکشن شفاف ہوا ہے؟ میں خود کہتا ہوں مجھے ہرایا گیا ہے، جس طرح راجہ صاحب کہہ رہے ہیں، میں خود کہتا ہوں. لیکن میں یہ تو نہیں سمجھا کہ اب آگ لگا دوں پارلیمنٹ کو. جی راجہ صاحب آپ بالکل صحیح بات ہے، اس پہ کمنٹ کیجئے پھر میں تارڑ صاحب سے. میں سمجھا پروسیس کے لیے آگے چلنا چاہیے. جی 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 آسما، ہم ایسی بات ہی کیوں کر رہے ہیں آگ لگانے والی؟ کوئی آگ نہیں لگانے لگا پارلیمان کو. یہاں پہ اگر احتجاج ہوگا جو کہ یقیناً ہوگا وہ پرامن ہوگا. یہ بالکل ہمارا مصمم ارادہ ہے کہ پرامن احتجاج ہوگا، قانون کا راستہ اپنایا جائے گا. احتجاج میں سڑک پہ آنا ایک بنیادی حق ہے. راجہ صاحب آئی وش کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر ہوتے، آپ آئی وش کے پارلیمنٹ میں ہوتے. اور پچھلے 2-3 دن سے میں تو باقاعدہ اسمبلی میں جا رہی ہوں. جو ماحول ہے، جو رنگ ہے، وہ تو پارلیمنٹ کو چلانے والا نہیں لگ رہا. دیکھیں آگے معاملات کو چلنے دیں. ہر طرف سے مفاہمت ضروری ہے. آپ کو ایک قانونی اور آئینی راستہ دینا ہوگا. میں نے عرض کیا نا کہ 2 آپ نے عدالتیں بنا دی ہیں پنجاب کے صوبے کے لیے، تو اس سے تو یہی تاثر ملتا ہے نا کہ آپ آئینی قانونی طریقے کو نہیں چلانا چاہتے. یا کم از کم 15 عدالتیں ہونی چاہیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن کے معاملات آئینی قانونی طریقے سے حل ہوں. اگر آپ 2 عدالتیں بناتے ہیں تو آپ پیغام یہ دے رہے ہیں کہ ہم نہیں تمہیں انصاف دینا چاہتے. یہ تارڑ صاحب یہ نقطہ بہت اہم ہے. چاہیے. بالکل صحیح بات ہے، یہ نقطہ اہم ہے کہ پہلے ایک مرحلے سے تو آگے جائے نا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف نے جو سنی اتحاد کونسل ہے، انہوں نے اسپیکر کے ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن میں حصہ لے کے پراپرلی حصہ لے کے اور اس میں پارٹیسپیٹ کر کے اور وزارت عظمیٰ کے الیکشن میں حصہ لے کے ابھی صدارتی انتخاب میں وہ حصہ لے رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ جمہوریت کے لیے بہت اچھا ہے، اچھی بات ہے. اور ان کا وہاں پہ آنا، اس پروسیس کا حصہ بننا، کاغذ جمع کرانا، الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا، پولنگ ایجنٹ کھڑے کرنا، پورا پروسیس فالو کرنا، یہ جو باقی چیزیں ہیں نا، جو باتیں ہیں، یہ پریشر ٹیکٹکس ہیں. اور یہ پریشر ٹیکٹکس ہر پولیٹیکل پارٹی ڈپلوائے کرتی ہے. نہ تو یہ بغاوت کر سکتے ہیں، ایک بات ہے. دیکھیں اس کے لیے تو پھر چاہیے نا کہ آپ بہت ہی زور بازو چاہیے کہ اگر آپ نے بغاوت کرنی ہے. بغاوت کا ان کا موڈ نہیں ہے، یہ پریشر ٹیکٹکس ہے جو استعمال ہو رہے ہیں. مگر میں پھر بھی تلقین کروں گا کہ ابھی بھی وقت ہے. دیکھیں اگر اس طرف جائیں گے کہ جی عدالتی فیصلوں کو اوور رول کر کے خان صاحب کو، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں نا وہ جو بات ابھی راجہ صاحب کہہ رہے ہیں، حکومت بڑا دل تو حکومت کا ہوتا ہے. دیکھیں بالکل ہم نے ہاؤس کے اندر بھی، میں آج کل لڑائی بچانے والوں میں سے ہوتا ہوں، لوگوں کو بٹھانے والوں میں سے ہوتا ہوں کہ ماحول ٹھنڈا رہے، ہم آپس میں فہم و تفہیم سے بات کریں. دیکھیں جو سیاسی قیدی ہیں جن کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں ہے، ان کے ریلیز میں ہم کردار ادا کریں گے اور کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ایون یہ جو اب وی پی این پہ ٹویٹر یوز ہو رہا ہے نا، ایکس ایپ جو ہے وہ یوز ہو رہی ہے، میں ایز اے پولیٹیکل ورکر اس کی بندش کو غلط سمجھتا ہوں. اور اس کے لیے میں ضرور کوشش کروں گا. لیکن اب آپ کی حکومت ہے، آپ وزیر اعظم سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس پہ ہماری ابھی تک انہوں نے وی پی این استعمال کیا ہے، میسج کیا ہے اس کے اوپر سے؟ ابھی تک تو نہیں کیا، میں بہرحال کر رہا ہوں، کرنا پڑے گا. اس میں ہم اب کوشش کریں گے کہ یہ معاملہ بھی خوش اسلوبی سے حل ہو. دیکھیں اس ملک کو اگر بچانا ہے، یہ ہمارے پاس آخری موقع ہے، اس کے بعد دوبارہ موقع نہیں ملے گا. اس میں کوئی شک نہیں، بہت دیر ہو جائے گی. اور یہ تو ادھر اور میں ادھر والی لڑائی میں ہم ڈلے رہے اور اسی طرح کرتے رہے تو پھر اس ملک کے عوام جو ہیں ان کا پرسان حال کوئی. بالکل یہ بہت بہتر بات ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں کسی نہ کسی نتیجے کی طرف کہ سب ایک میز پہ آئیں اور بیٹھیں. یہ کتنا ممکن یا قابل عمل ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ صاحب اب چونکہ مفاہمت کی بات ہو رہی ہے اور سین وائسز ہر جماعت میں ہیں، پی ٹی آئی میں بھی بہت سی ہیں، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر جوڈیشل کمیشن بن جائے جس کا کہ مطالبہ ہے اور 9 مئی پہ بن جائے تو ان کے نتائج تسلیم کر لیے جائیں گے؟ میرا خیال ہے بہت پیش رفت ممکن ہے. 9 مئی کے لیے بھی بن جائے اور الیکشن کے لیے بھی بن جائے. دیکھیں خواہ اس کا مقصد ہو آئندہ کے لیے اصلاح کرنا، اور جس وقت ہوا ہے جو بہت بڑے میں سمجھتا ہوں حملے ہوئے ہیں
جمہوری عمل پر، ان کی اگر اصلاح ہو جائے اب فی الوقت اور آئندہ کے لیے ہمیں کوئی راستہ مل جائے تو میں سمجھتا ہوں ہم بہت آگے بڑھ جائیں گے بحیثیت قوم۔ تو ہمیں دیکھنا ہے 9 مئی کو کیا ہوا، 8 فروری کو کیا ہوا، 9 فروری کو کیا ہوا۔ یہ ایسی باتیں ہیں جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ جتنی اہم 9 مئی کی تحقیقات ہیں اتنی ہی اہم 8 اور 9 فروری کی تحقیقات ہیں۔ ہمیں ان سب کو کرنا ہوگا اگر ہم نے اطمینان سے آگے بڑھنا ہے اور مفاہمت سے آگے بڑھنا ہے۔ ایک حقیقت کو چھپا کر سلب کر کے آپ مفاہمت قائم نہیں کر سکتے۔ بالکل۔ اچھا یہ بھی مجھے بتا دیں کہ اب چونکہ مخصوص نشستیں آپ کی باقی جماعتوں میں بٹ گئی ہیں تو اب سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے کیا معاملات ہوں گے آپ کی جماعت کے؟ دیکھیے ظاہر ہے یہ ایک ایسی صورتحال ہے جو ہم سمجھتے ہیں آئین کے مطابق نہیں ہے۔ آئین آرٹیکل 51 بہت واضح ہے کہ کسی بھی جماعت کو سیٹیں اسی مقدار میں ملیں گی جو اس کے جنرل الیکشن میں حاصل کردہ سیٹوں کے تناسب سے ہوگا۔ یہ کہیں نہیں لکھا، نہ الیکشن ایکٹ میں نہ آئین میں، کہ کسی جماعت کو اس کے تناسب یا اس کی شرح سے زیادہ مخصوص سیٹیں مل سکتی ہیں۔ تو ہماری نظر میں یہ بالکل غلط فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا، اس کے خلاف عدالتی چارہ جوئی ہو رہی ہے اور ہم یہ استدعا کریں گے کہ ان سیٹوں کو کسی جماعت کو نہ دیا جائے۔ دوسرا معاملہ کہ یہ سیٹیں ہمیں دی جائیں، اس کے لیے پھر آئین واضح ہے۔ دیکھیں جو الیکشن ایکٹ نے ایک حد بندی کر دی کہ فلاں تاریخ تک لسٹ دو گے تو سیٹیں ملیں گی ورنہ نہیں ملیں گی، ہماری نظر میں وہ ایک جو لکیر کھینچی گئی ہے قانون میں وہ آئین سے منحرف ہے، آئین سے متصادم ہے۔ لہٰذا یہ دونوں باتیں عدالتوں کے سامنے آئیں گی۔ بالکل، یہ معاملہ بھی ظاہر ہے اس کو جانا چاہیے۔ بالکل۔ اچھا چند صاحب، اب چونکہ صدارتی انتخاب بھی ہے اور اچکزئی صاحب کا مقابلہ ہے زرداری صاحب سے، آج کہا جا رہا ہے کہ 345 کے قریب ان کے پاس ووٹس ہیں اس وقت، یعنی سیف ہے، وہ آ جائیں گے پریزیڈنسی میں۔ کیا مفاہمت کا آغاز وہاں سے بھی ہو سکتا ہے؟ لیکن جی پیپلز پارٹی تو پہلے دن سے ہماری سی کی جو میٹنگ تھی اس میں بھی یا اس سے پہلے بھی بلاول صاحب نے جو بیانات دیے، اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے لوگوں کو کل کی سپیچ بھی آپ سن لیں تو پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے مفاہمت، اور مفاہمت کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور آپشن بھی نہیں ہے کہ آپ پولیٹیکل فورسز کے ساتھ، کیونکہ آپ پاکستان اس وقت زخمی حالت میں ہے، اس زخمی حالت میں مرہم رکھنی پڑے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو آدمی بھی جو سمجھتا ہے کہ ہم لڑائی میں ہمارا فائدہ ہے وہ اس ملک کے ساتھ کم از کم، میں تو اس کو مخلص کیونکہ ہم نے جو بھی زرداری صاحب سے انٹرویو کیا تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ دونوں ساری جماعتوں کو بٹھانا پڑے گا الیکشن کے بعد اور حکومت بننے کے ساتھ۔ دیکھیں الیکشن کا تب بھی فائدہ ہے نا، یہ الیکشن ہوئے ایک بہت بڑی ہم ایک ریہرسل سے گزرے ہیں، تو اگر الیکشن کے بعد آپ لوگوں کو حکمرانی نہیں دے پاتے، لوگوں کو اچھی گورننس نہیں دے پاتے، لوگوں کو صرف آپ لڑائی، لانگ مارچ، مار کٹائی، کسی گالی گلوچ ہی دیتے ہیں، تو پھر کیا فائدہ ہے اس جمہوریت کا اور اس چیزوں کا؟ پھر عوام کو ہم کیا جواب دیں گے ایز اے پولیٹیکل ورکر جس جماعت سے بھی ہم ہوں؟ تو پیپلز پارٹی یہی چاہتی ہے اور پیپلز پارٹی اس میں کوشش بھی کرے گی، اور میں سمجھتا ہوں زرداری صاحب اس میں پہل کریں گے اچھا، اور یہ ان کا کردار بالکل مفاہمتانہ ہوگا۔ اس کی وجہ یہ راجہ صاحب، اس سے پہلے کہ تارڑ صاحب سے پوچھوں، آج جو علیمہ خان صاحبہ نے کہا، انہوں نے کہا جنہوں نے مینڈیٹ چوری کی ہے ان کے ساتھ بات نہیں ہوگی۔ آپ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی نے بھی مینڈیٹ چوری کی ہے؟ اور اگر پیپلز پارٹی ایسی کوئی کوشش کرتی ہے تو پھر تحریک انصاف کا کیا جواب ہوگا؟ دیکھیں میں حتمی بات تو نہیں کر سکتا، لیکن میری دانست میں پیپلز پارٹی اس تمام عمل میں کسی حد تک بینیفیشری ہے۔ ملتان کے حوالے سے ہمیں شکایت ہے، وہاں پہ جس طرح الیکشن ہوا اس علاقے میں، لیکن بڑی بینیفیشری پیپلز پارٹی نہیں ہے، بڑی بینیفیشری اور جماعتیں ہیں۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی سے گفتگو ہو سکتی ہے، ہر ایک سے گفتگو تو ہر ایک سے ہو سکتی ہے۔ دیکھیں گفتگو سے منع کوئی نہیں کر رہا، ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی گفتگو آپ کریں اس کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ الیکشن میں جو ہوا اس سے صرف نظر کیا جائے۔ گفتگو سب سے ہو سکتی ہے بشرطے یہ کہ الیکشن کا معاملہ جو ہے اس کو کھٹائی میں نہ ڈالا جائے، وہ ایک بنیادی معاملہ ہے، آئندہ کے لیے بھی بنیادی معاملہ ہے۔ کیا اس بات کا بھی بالکل صحیح بات ہے جی سر، یہی بات ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اوپر آپ آگے بڑھیں گے، الیکشن کا مسئلہ ہو یا 9 مئی کا کمیشن ہو یا سائفر کمیشن ہو؟ دیکھیں جہاں تک 9 مئی کی بات ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جن کے خلاف کچھ شواہد ثبوت نہیں ہیں ان کو تو بالکل رہا ہونا چاہیے، اس میں کردار بھی ادا کریں گے۔ الیکشن والا معاملہ دیکھیں، اگر دھاندلی ہوئی ہوتی، سعد رفیق صاحب نے شکست تسلیم کی، مبارک دی لطیف کھوسہ صاحب کو، تو کیا ہم سعد رفیق کو، خرم دستگیر کو، جاوید لطیف کو ان کو ہارنے دیتے؟ کیا آج علی امین گنڈا پور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہوتے؟
جس طرح کی زبان وہ استعمال کرتے ہیں، جو ان کا رویہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو تسلیم کرنا چاہیے. جس کو جہاں جہاں مینڈیٹ ملا ہے، پیپلز پارٹی کو 2 صوبوں میں ملا ہے، ان کے بلوچستان میں بھی وزیر اعلیٰ ہیں، سندھ میں بھی ہیں، ہمیں پنجاب میں ملا، پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں ملا، اور اسی تناسب سے قومی اسمبلی کی سیٹیں ہر صوبے سے آئی ہیں. تو ایک مینڈیٹ ہے، اس کو تسلیم کریں. خیر اب اس کے اوپر سوالات تو بہت سے ہیں، میں اب اس پہ جتنی بحث کریں گے اتنا سر میں جیتی ہوئی سیٹوں پہ جشن منا لینا، ہاری پہ کہہ دینا کہ دھاندلی ہوئی ہے. جی بولیے ایک جملہ، میں پھر وزارتوں میں پوچھوں کون کون وزیر بن رہا ہے. سر دیکھیں آسما، یہ ممکن نہیں ہے میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے کسی حوالے سے بھی میں اپنے آپ سے جھوٹ بولوں تو پھر ممکن ہو کہ میں کہوں ہاں یہ الیکشن ٹھیک ہوا اور میں ہار گیا. میں اپنے عوام سے، اپنے ووٹر سے جھوٹ نہیں بول سکتا، یہ میں کسی صورت نہیں کہوں گا. لیکن راجہ صاحب اب 18 والا بھی ایسا ہی تھا، 18 کا بھی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن بننا چاہیے، اس کا بھی بننا چاہیے. ٹھیک ہے، ہوگا نا، ہوگا. تو پھر میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ جب بھی دھاندلی ہو ہمیں اس سے صرف نظر نہیں کرنا. یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ چونکہ 18 میں ہوئی تھی تو چلو ہم 24 کو بھی مان لیتے ہیں. ہم نے کسی بھی دھاندلی کو نہیں ماننا. بالکل، یہ تو آپ کا سر، یہ آپ کا موقف ہے نا، پی ٹی آئی کا نہیں ہے. وہ 18 کی بات نہیں کرتے، بالکل صحیح بات ہے. وہ 18 کی بات نہیں پی ٹی آئی کر رہی نا، وہ آپ دیکھیں 18 کی بات کر کے آپ کیا چاہتی ہیں کہ 24 کو مان لیا جائے؟ نہیں، بالکل نہیں مانا جائے. یہ بھی یہاں پہ بھی میں تو کہتا ہوں 13 سے مظفر رانجھا اور افتخار چودھری کے الیکشن سے شروع ہونا چاہیے. یہ 13 بھی کھول دیا ہے، اور 18 24 اور یہ ہم سیاستدان اگر بیٹھ کے آپس میں یہ کر لیتے ہیں تو یہ گند آگے صاف ہو جائے گا. پھر عمر ایوب صاحب کو آج کا جو الیکشن بس ساروں کا یہ تو نہیں، 18 میں بھی ہونا چاہیے. عمر ایوب جو ان کے وزیر خزانہ کون بن رہا ہے سر؟ نہیں، بالکل آپ کی صحیح بات ہے، کہیں سے تو ابتدا کرنی ہے. ابتدا اگر کرنی ہے آج کا الیکشن آپ یہی موقع ہے ابتدا کرنے کا، ورنہ اگر 2018 کے گڑے مردے کھودنا شروع کیے تو بہت کچھ نکلے گا. اور ہماری لیڈرشپ تو چلے سیاسی کیسز میں اندر تھی نا، ہم نے تو سائفر نہیں لہرایا تھا. جتنی عیش و عشرت کی زندگی میں عمران خان صاحب گزارے، ہماری لیڈرشپ کو ملاقاتوں کی اجازت نہیں تھی اس طرح. ہر دوسرے دن جس کا دل کرتا ہے وہ جیل کے باہر کھڑا ہو کے مائک پہ بولنا شروع کر دیتا ہے. نہیں، اچھی بات ہے نا، وہ سابق وزیر اعظم تو رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں وزیر خزانہ کون بن رہا ہے؟ اورنگزیب خان صاحب کا نام آگے، اس کا مطلب ہے کہ ڈار صاحب نہیں بن رہے. دیکھیں آج ہماری میٹنگ بھی ہوئی ہے، اس میں تمام لوگ شریک ہوتے ہیں، جو بلکہ آج سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر رشید صاحبہ بھی موجود تھیں. شمشاد صاحبہ جی، سوری مائی بیڈ، شمشاد صاحبہ بھی موجود تھیں. زندہ ان کی خدمات لے سکتے ہیں. شمشاد صاحبہ موجود تھیں، اورنگزیب صاحب موجود تھے، اور ڈار صاحب بھی ایڈوائس پرائم منسٹر کو کرتے رہتے. تو یہ پرائم منسٹر کا استحقاق ہے. وہ میرا خیال ہے اگلے 48 گھنٹوں میں کوئی نہ کوئی اعلان کر دیں گے. ساری کابینہ کا اعلان ہو جائے گا، وزیر خارجہ، وزیر میرا خیال ہے جی کابینہ اطلاعات کا تو ہو چکا ہے، وزیر اطلاعات کا تو آلموسٹ ہو چکا ہے. میری اطلاع کے مطابق کابینہ مختصر ہوگی، اور گورنر پنجاب کا بھی ہو سکتا ہے. کابینہ مختصر ہوگی، کتنی ہوگی؟ پریزیڈنٹ کے الیکشن کے بعد وہ بھی اس پہ بھی بات چیت جاری ہے. مختصر کابینہ ہوگی، اور آسٹریریٹی میجرز ہیں کیونکہ یہ ملک اب افورڈ نہیں کرتا کہ ہم شاہانہ پر لائف سٹائل کرنا پڑے گا. لیکن بالکل آگے بڑھنا ہے. بہت بہت شکریہ. حکومت یہ انتقال اقتدار ہو رہا ہے، بہت چیزیں کرنے کی ہیں جو کہ پرائم منسٹر کو دیکھنا ہوگا، کرنا ہوگا اور آگے بڑھنا ہوگا. اس کے لیے حکومت کو دل بھی بڑا کرنا ہوگا. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.